خواتین و حضرات، تم نے غلطی کی اور میں نے غلطی کی، ظاہر کے اعتبار سے ان دونوں میں ایک لفظ کا فرق ہے، مگر حقیقت کے اعتبار سے ان دونوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ پہلا جملہ تم نے غلطی کی، بولنے والے دنیا میں کروڑوں انسان موجود ہیں، اور دوسرا جملہ میں نے غلطی کی، یہ بولنے والا شاید اس پورے عرض پر آپ کو ایک فرد بھی نہ ملے۔ پہلا جملہ جھوٹا جملہ ہے اور دوسرا جملہ سچا جملہ ہے۔ ہم سب دوسروں کو یہ کہتے ہیں، تم غلط ہو، تم نے غلطی کی، تم قصوروار ہو، تم نے غلط کیا۔ اپنی غلطی کا اعتراف ہم سے نہیں ہوتا۔ دنیا کا سب سے آسان کام کسی کو یہ کہنا تم غلط ہو، اور دنیا کا مشکل ترین کام اپنی غلطی کا اعتراف کرنا اور یہ کہنا کہ میں غلط ہوں۔ پہلا جملہ دنیا داری پر مشتمل ہے اور دوسرا جملہ دینداری پر۔ جو شخص بھی اپنی غلطی کو دریافت کرتا ہے، اپنی غلطی کو جانتا ہے، وہ ارتقا کے سفر پر گامزن ہو جاتا ہے۔ پہلا جملہ تم غلط ہو اصل میں دنیا داری ہے اور میں غلط ہوں دینداری ہے۔ پہلا جملہ کہنے والے لیڈری دکھاتے ہیں اور دوسرا جملہ کہنے والے دینداری ایمانداری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ خود کو بدلنے کی کوشش کریں، اور اس کے لیے یہ ضروری ہے اپنی غلطی کا اعتراف کریں، دوسروں کی غلطیوں سے بے نیاز ہو جائیں اور ان کو الزام دینے سے رک جائیں۔